پاک روس تعلقات کے نئے دور کا آغاز وزیر اعظم تاریخی دورے پر ماسکو پہنچ گئے پرتپاق استقبال گارڈ آف آنر پیش عمران خان کی آج روسی صدر سے ملاقات شیڈیول دونوں ممالک کے درمیان وفود کی سطح پر مذاکرات بھی ہوں گے اور ملتان سلطان پی ایس ایل سیول کی پہلی فائنلسٹ ٹیم قذافی اسٹیڈیم میں لاہور قلندرز کو شکست 164 رنز کے ہدف کا تعاقب شاہین 11 135 تک ہی پہنچ سکی فیصلہ کن مارک کی تک رسائی کا ایک موقع موجود پہلے ایلیمینیٹر میں آج پشاور زلمی اور اسلام آباد یونائٹڈ مد مقابل ہوں گے